ایک خاتون ایک مرد کے, بہت محبت لو کرتی ہے شاید اس کو, کہتی ہے کہ یہ تمہاری بدولت ہے کہ مجھے صبح سویرے اٹھ کر بیلوں جیسے کام پر جٹنا نہیں پڑتا, چائے ناشتہ کھانا بستر اوروں کی پسند کا بنانا نہیں پڑتا, تمہارے گندے موزوں انڈر ویئر اور بنیانوں کو نہ چاہتے ہوئے بھی دھونا نہیں پڑتا, یہ سب تمہاری بدولت ہے, یہ تمہاری بدولت ہے کہ مجھے اپنے دوستوں کو چھوڑ تمہارے دوستوں کو اپنانا نہیں پڑتا, اپنے رشتہ داروں سے ناتا توڑ تمہارے رشتہ داروں کو سر جھکانا نہیں پڑتا, اپنے کیریئر سے مکھ موڑ تمہارے کیریئر کو آگے بڑھانا نہیں پڑتا, یہ سب تمہاری بدولت ہے, یہ تمہاری بدولت ہے کہ مجھے اپنی اچھاؤں کو سلا تمہاری اچھاؤں کو جگانا نہیں پڑتا, اپنے سپنوں کو بھلا تمہارے سپنوں کو سجانا نہیں پڑتا, اپنے ویکتتو کو دبا تمہارے ویکتتو کو چڑھانا نہیں پڑتا, یہ سب تمہاری بدولت ہے, یہ تمہاری بدولت ہے کہ آج میں آزاد ہوں, میرا ویکتتو میری اچھائیں میرے سپنے آباد ہیں, میں اپنی مرضی کا کھا پی سکتی ہوں جیسے چاہوں جی سکتی ہوں, یہ سب تمہاری بدولت ہے. تم نے مجھے زبردستی طلاق دے کر مجھ پر جو احسان کیا ہے اس کے لیے میں عمر بھر شکر گزار رہوں گی.